Urdu calligraphy. اسم فاعل كسنو، اسم فاعل كسنو أبقى إذا اسم فاعل كسنو أبقى كامل الفائدة سے ہر پہ ہو سے ہر پہ ہو سے ہر نیروز نہیں یورز دی کولو لسی پس دے یوم نیروز مہراجان ہو سے ہر پی ماضی ہو سے ہر پی ماضی جب جب اے خوش سیر یہ خوش سیر تم بناؤ فاعل کی وزن پر تم بناؤ فاعل کی وزن پر